تاکسی کرا رہے ہیں آشا کا بیج بویا اور جس طریقے سے چل رہے ہیں یہ کیسا ادھارن ہے میں یہی دو چار لائن بھائی جیتو کے بارے میں سنا رہا مجھے وہی یاد آ گیا ابھی کھڑے کھڑے میں کوئی ایسا کام کروں گا نہیں میں کوئی ایسا کام کروں سمیلن کر چکے ہیں اتنے آیوجن اور ملتانی کا بھی سمیلن پہ آیوجن کرتے ہیں ہندی تو کرتے ہیں شیلی بورڈ میں بہت لوگوں کو بہت لارج اسکیل پہ ہوتا ہے بہت بڑے اسکیل پہ ہوتا ہے وہ تو اب میں گانا کس سے کام لوں گا ہم تو مٹی جائیں گے ایسی پارٹی کی آنا کروں آج جانے کی ضد نہ کروں آج جانے ایسے ہی جگ میں آتی ہے صبح ہے ایسے ہی شام ڈھلے جاتا سنم پھر آج ادھر آیا ہوں مگر یہ کہنے میں دیوانہ تو بس آج وحشت ہوگی آج رسوا تیری گلیوں کہہ دو تمہیں یا چپ رہو دل میں میرے آج کیا ہے تو بولو بتا دوں تم کو مانوں چلو یہ بھی وعدہ ہے کہیں گونجا کہا دل نے کہ تو آئی کہیں چٹکی اگر لگتا ہے کچھ ایسا میرا ہمدم مل گیا ہو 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 ہو
حسينة دا ديوانا
देखो एक उनको वो कांग्रेस करने आए कि क्या गाए हो अंकल आप क्या गाए आवाज सुनी होगी